من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برنامج تلاش حقیقت کی نی اش نوملی نزدیک ترین کو ویو ہنو چے تفریگا سیرگا کو یونج گا اور والج گا تم مثال نشورن تو انز شرال نس تو انز شر مس چھٹ یارگا مختلف سیزنوں ٹائم ایر مختلف مطلب ایونٹ کوریج چھٹ دیگنوس پرام تلاش ہے کہ کتائی مقصد کیا نہیں ہے کہ تم علاقائی ڈیولپمنٹ اور تم کی رہین جگو ٹیلنٹ مٹھوٹو ٹوٹو کی کرتے انشاءاللہ تین انو پروگرام گینی بے آنیا لنس آن کو سو ڈوک بین کیس جو پائٹ اب سو کھو جن تھون اینی مطلب ہے ان کی فیلنگز سو سے سامنا سے سکرین سامنا سو پچھرون آئندہ سو کا مجبور بات کی اند شیئر وہی سیل تھو کی کرتے کیتیا تو انسان مطلب ہے ان کی ضرورت انیج انجوائیمنٹ ہے قوم ساتھ انجوائمنٹ ہے کہ ضرورت نہیں تو یوں انجوائمنٹ ہے کرتے برف باری اور قدرتی کے ٹھکا نوکتر مسبات میں سو پچرم میں کیمرنس اگر پچرن تو پہاڑ ہوچے بالکل کی برف باری چادر اوڑا تھا ہی نہیں نوکتر پہاڑ اس ہی نہیں اور سفید چادر اوڑا تھا نہیں اور ایک دلکش کی منظر رکھا نوچ انہیں ایریار اور وہی ٹھوگو کی لائق ہی نہیں جانے ایریا اور قابل دید ہی نہیں انہیں ایریا جگ مثال اگنیش چاہے تو یون چوال مسرام کی انے کی ایک حسنی ملکہ کھنی سگنل تر نو ملکار کی اور بس انے یا جگو جو انی تاثراتی انشاءاللہ سوٹ کون رو اگر ہم دیکھا جائیں تو نظر کے دو سیزن ہوتے ہیں سال کے، ایک ہمارا سمر پہ ہوتا ہے، دوسرا ہمارا ونٹر ویکیشن پہ ہوتا ہے۔ اگر لوگ چاہتے ہیں وہ مختلف اس میں سین اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو میں ان سے گزارش یہ کروں گا تو ونٹر ویکیشن کے لیے وہ اپنا کپڑے گرم کپڑے آپ لے کے آ جائیں، ضرور لے کے آ جائیں۔ نلتر ایک بہت اچھی جگہ ہے، پہاڑی علاقہ ہے لیکن بہت کم آتے، لیکن ہماری گزارش یہ ہے کہ وہ بہت آ جائے اور دیکھے۔ اس سال کے اندر مطلب دو، ایک سمر میں ہوتا ہے اور ونٹر میں ہوتا ہے۔ ان شاء اللہ، تھینک یو۔ اچھا فیل کیا جائے، ٹورسٹ پوائنٹ بہت اچھا ٹورسٹ پوائنٹ ہے نالتر، جو کہ انٹرنیشنل اور نیشنل لیول کی سکیئنگ مقابلے یہاں پہ ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آنے کے لیے صرف تھوڑی سی پرابلم یہ ہوتی ہے کہ روڈ جو ہے وہ میٹل نہیں ہے، روڈ کا بڑا پرابلم ہے۔ گورنمنٹ اگر اسی علاقے پہ تھوڑا توجہ دے، روڈ بنائیں، تھوڑا میٹل کریں تو مزید ٹورسٹ یہاں پہ آ سکتے ہیں، مزید انٹرنیشنل مقابلے بہت اچھی طریقے سے یہاں پہ انعقاد ہو سکتے ہیں انٹرنیشنل مقابلے لگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی یہاں پہ پہلے نہیں آ کے، ہمیں بہت پہلے یہاں پہ آنا چاہیے تھا، اور میرا اپنا شوق بھی ہے یہ سیکھنے کا، اور ہمارا پلان بھی تھا یہاں آ کے ہم سیکھیں گے، ہم ان مقابلے جو ہو رہے ہیں ان میں ہم پارٹیسپیٹ کریں گے، لیکن ہمیں کچھ مسائل کی وجہ سے ہم نہیں آ سکے۔ اور ابھی ہماری ان سے بات ہوگی، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس ٹورنامنٹ کے بعد کل یا پرسوں سے یہاں پہ دوبارہ سے وہ کیمپ لگا رہے ہیں سکھانے کے لیے، جو اپنا یہاں پہ سیکھنا چاہے وہ آ کے یہاں سیکھ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کم سے کم جی بی کے ہونے کے ناطے سے ہمیں یہ سیکھنا چاہیے، بہت اچھا کھیل ہے، زبردست ہے۔ اصل میں گلگت سٹی سے آیا ہوں اور میں کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کا ماس کام کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ ہم یہاں پر کوریج دینے کے لیے آ گئے تھے، بدقسمتی سے ہم کچھ لیٹ پہنچ گئے، جس کی وجہ سے یہاں پر سیکورٹی جس کی وجہ سے ان لوگوں نے کہا کہ آپ کچھ دیر بعد آپ اوپر جا سکتے ہیں، تو ہم بعد میں یہاں پر پہنچے۔ لیکن ماشاء اللہ یہاں پر ہم نے کچھ کوریج تو دیا، لیکن اتنی کوریج نہیں دے سکے جتنی ہماری ایکسپیکٹیشنس تھے۔ میں پروگرام تلاش حقیقت کے میزبان اکبر جعفری صاحب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے یہاں پر آ کے ہماری حوصلہ افزائی کی اور یہاں پر آنے والے ٹورسٹ کو ایک موقع دیا کہ وہ اپنے خیالات کو دوسرے لوگوں تک پہنچا سکے۔ بڑی مہربانی اکبر جعفری صاحب۔ نومل سے میرا تعلق ہے،
ठीक है ना, और मैं कराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ और इस इन्वायरमेंट से रिलेटेड मेरा सब्जेक्ट भी है इन्वायरमेंटल साइंसेस। तो यहाँ पे सिकिस्ट थी, जिस तरह यहाँ पे है वार्ड सिकिस्ट जो है इस दफा यहाँ पे हुए नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे, और इसीलिए हम यहाँ पे आए। लेकिन मैंने यहाँ पे देखा कि यहाँ के जो लोकल लोग हैं वो इतने इंटरेस्टेड नहीं है, वो इस जोक दर जोक से यहाँ नहीं आ रहे, जबकि इंटरनेशनल लेवल पे लोग बाहर से आके यहाँ पे सिकिस्ट करके जा रहे। तो यहाँ के लोगों को भी चाहिए कि वो यहाँ पे आए और सिकिस्ट जो है ना वो इंजॉय भी करे और सीखे भी।